मेरे मोहतरम नाज़रीन, अपने चैनल में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। सबसे पहले आपसे मुअद्दबाना रिक्वेस्ट है, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दें ताकि जब भी कोई वीडियो बनाऊँ उसका नोटिफिकेशन आपको आपकी नोटिफिकेशन बार में बर वक्त मिल जाया करे। प्यारे बहन भाइयों, रिजालुल गैब वो लोग जो आमिल बनना चाहते हैं, आमिल नहीं भी बनना चाहते, कोई अमलियात करना चाहते हैं, कोई तावीज़ लिखना चाहते हैं। हर इंसान को, जैसे कोई मर्द है या औरत है, ज़िंदगी में कभी ना कभी आपने कोई ना कोई वजीफ़ा, कोई ना कोई चिल्ला, कोई ना कोई पढ़ाई ज़रूर की होगी। बाज़ लोग कहते हैं कि हमने इतनी पढ़ाइयाँ की, इतने वज़ाइफ़ किए, हमने कोई कसर नहीं छोड़ी, परहेज़ भी पूरा किया, इसके साथ साथ जो हमने इतने इतने इसमें मुजाहदात किए मगर कामयाबी नहीं मिली। अब जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ ये बहुत ही राज की बात है। रिजालुल गैब का अगर आप ख्याल नहीं रखते तो फिर जो आपके अमल होते हैं, जो आपके तावीज़ात होते हैं, फिर वो आपको असर नहीं दिखाते हैं। इस वजह से आप परेशान होते हैं। आप बाज़ औक़ात कहते हैं कि आमिल साहब ने वजीफ़ा ठीक नहीं बताया, बाज़ लोग कहते हैं वजीफ़ा ही ठीक नहीं था, कोई कुछ कह देता है, कोई कुछ कह देता है। प्यारे बहन भाइयों, जैसा कि आपको नक्शा नज़र आ रहा है, इसकी मैं सारी तरतीब आपको बताऊंगा, इसका सारा तरीक़ाकार समझाऊंगा, जिसके बाद आप कोई भी अमल या वजीफ़ा करेंगे तो आपको अमल या वजीफ़े में कामयाबी होगी। और लास्ट में आपको अमलियात में कामयाबी की कुछ टिप्स भी बताऊंगा। अगर आप वीडियो लास्ट तक देखते हैं, वो लोग जो अमलियात में कामयाबी चाहते हैं, जो चाहते हैं जो भी वजीफ़ा करें, चाहे महबूब को हासिल करने का, चाहे वो माल दौलत को हासिल करने का, चाहे वो दुश्मन से निजात का वजीफ़ा, दुश्मन पर गलबा पाने का वजीफ़ा करना चाहते हैं कि हमें कामयाबी हो, तो फिर ये वीडियो आपके लिए है। ये वीडियो अगर आप लास्ट तक देख लेते हैं तो आपको सारी बातें समझ आ जाएंगी। वीडियो लंबी बनाने का मकसद यही है कि आपको एक एक बात अच्छी तरह समझा दी जाए। तो चलते हैं आज के इस टॉपिक की तरफ। किसी भी किस्म के मशवरा के लिए आप मेरे व्हाट्सअप नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। व्हाट्सअप नंबर जो है आपको यहाँ पर भी शो हो रहा है, अदरवाइज़ आप अबाउट में जाके मेरा व्हाट्सअप नंबर जो है वो ले सकते हैं। 0300 910 3542 इस व्हाट्सअप नंबर पर रब्ता करके आप कोई भी मशवरा कर सकते हैं अमलियात व तावीज़ात के हवाले से। प्यारे बहन भाइयों, जैसा कि आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है, मशरक़, शुमाल मशरक़, शुमाल, शुमाल मगरब, मगरब, जुनूब मगरब, जुनूब, जुनूब मशरक़ और मशरक़, ये सिमतें हैं। और इसमें जो आपको तारीख़ लिखी नज़र आ रही हैं, ये सारी चाँद की डेट हैं। ये बात ज़हन में रखिएगा कि आपने जो अंग्रेज़ी महीना होता है उनकी डेट का ख्याल, उनकी तारीख़ों का ख्याल नहीं रखना, आपने चाँद की तारीख़ों का ख्याल रखना है कि इस वक्त चाँद की डेट क्या चल रही है जिस दिन आपने वजीफ़ा शुरू करना है। प्यारे बहन भाइयों, जब आप वजीफ़ा शुरू करना चाहते हैं और चाँद की डेट को देखते हैं तो उस दिन से हिसाब से आपने उस तरफ जो है मुंह करके नहीं बैठना है। रिजालुल गैब जो है आपके सामने होंगे। सामने होने की वजह से क्या होगा कि आपका वजीफ़ा या अमल कामयाब नहीं होगा। जैसा कि मैं आपको बताता चलूँ, मिसाल के तौर पे आपने सबसे पहले मोबाइल में भी मौजूद होते हैं सिमतें जो है तयन करने के पैमाने, आप इसकी ऐप भी कर सकते हैं, आप इसका नक्शा भी डाउनलोड कर सकते हैं और ये जो आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है ये नक्शा भी आप इस्तेमाल में ला सकते हैं। जैसे आप जो यहाँ पर देखते हैं कि मशरक़ जो है, मशरक़ जो यहाँ पर आ रहा है उसकी जो डेट है 29, 22, 14, 7। अगर आपका वजीफ़ा अमल 29, 22, 14, 7 को शुरू करते हैं तो आपने मशरक़ की तरफ जो है मुंह करके नहीं बैठना है। इससे क्या होगा कि आपका जो है वजीफ़ा फिर कामयाब नहीं होगा। आपने जो है उस वक़्त क्या करना है, आपने किसी भी और सिमत में मुंह करके बैठ सकते हैं, आपका वजीफ़ा कामयाब हो जाएगा। यहाँ पर इन बातों का सबसे पहले ख्याल रखना होता है कि जब भी आपने अमल या वजीफ़ा करना है, रिजालुल गैब आपके सामने ना हो, रिजालुल गैब आपकी पुश्त पर भी ना हो, रिजालुल गैब आपके दाएं बाएं, राइट लेफ़्ट या आपके किसी भी और साइड पे हों, कभी भी पुश्त पर ना हो और कभी भी आपके सामने ना हो। पुश्त पर इसलिए ना हो कि आपने जो है रिजालुल गैब का एहतराम करना है, उनको पुश्त करके नहीं बैठना। सामने इसलिए है कि आपके सामने वो ना हो, क्योंकि आपका अमल, आपका वजीफ़ा जो है आगे नहीं जा सकेगा। बाज़ लोग बताते हैं कि महबूब को हाज़िर करने के लिए आपने महबूब के घर की तरफ मुंह करके बैठना है। तो अगर आप महबूब के घर की तरफ मुंह करके बैठना चाहते हैं, वजीफ़ा करना चाहते हैं, तो महबूब के घर का सिमत का तयन आपने कर लेना है।
اگر آپ کے محبوب کا گھر جو ہے شمال کی طرف ہے تو آپ نے چاند کی جو ہے 30، 23، 15 اور 8 کو وظیفہ نہیں کرنا شروع، اس سے آگے پیچھے کسی ڈیٹ پہ شروع کر سکتے ہیں۔ اس دن کا آپ نے لحاظ کرنا ہے، ان ترتیب کا آپ نے لحاظ کرنا ہے، لحاظ کرنے کے بعد آپ نے وظیفہ کو کرنا ہے۔ بات بار بار سمجھاتا ہی جا رہا ہوں آپ کے کہ جب وظیفہ عمل کرتے وقت آپ کے پشت پر بھی رجال الغیب نہ ہوں، آپ کے سامنے بھی رجال الغیب نہ ہوں، تو پھر آپ اس وظیفہ کو شروع کریں گے تو آپ کو کامیابی ہوگی۔ باقی آپ کو سکرین پر جو نظر آ رہا ہے اس سمت کا آپ سکرین شاٹ بھی لے سکتے ہیں۔ اسکرین شاٹ لینے کے بعد ان ڈیٹ کا آپ تعین کرنے کے بعد کوئی بھی وظیفہ یا عمل کرتے ہیں اس میں آپ کو کامیابی ضرور ضرور ملے گی۔ پیارے بہن بھائیوں، جو لاسٹ میں آپ کو کچھ ٹپس بتانا چاہ رہا ہوں وظائف میں کامیابی کے لیے، بعض لوگ کیا کرتے ہیں ان سمتوں کا تعین کر لیتے ہیں مگر اس کے ساتھ ساتھ پرہیز نہیں کرتے۔ بعض دفعہ جیسے وظائف کے دوران ہمیں کچا لہسن استعمال نہیں کرنا چاہیے، ہمیں جو ہے ایسی سبزیاں جو کھانے سے منہ میں بدبو پیدا ہوتی ہے جیسے کچا لہسن ہو گیا، کچا پیاز ہو گیا، ان کو استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ جب آپ وظیفہ یا عمل پڑھتے ہیں اس وظیفہ یا عمل کے جو تابع اس وظیفہ یا عمل پہ مامور جو موکل ہوتے ہیں وہ آپ کے پاس آتے ہیں، تو آپ کے اگر منہ سے بدبو آ رہی ہو یا آپ کا طریقہ کار ٹھیک نہ ہو، بعض لوگوں کی نیت ٹھیک نہیں ہوتی، جب تک یہ عمل وظیفہ جو آپ کا ہوتا ہے آپ کے جو نزدیک موکل آتے ہیں، آپ کے نزدیک آپ کے کام میں معاونت کے لیے جو چیزیں حاضر ہوتی ہیں وہ آپ کے دماغ، آپ کا مائنڈ پڑھتی ہیں کہ یہ کس مقصد کے لیے کر رہے ہیں۔ اگر آپ کا مقصد ٹھیک ہو، آپ کی نیت ٹھیک ہو تو عمل میں آپ کو کامیابی ملتی ہے۔ بعض لوگ جو ہے جگہ بار بار چینج کرتے رہتے ہیں، جگہ چینج نہیں آپ نے کرنی۔ بعض لوگ جو ہیں رجال الغیب کا مکمل خیال رکھتے ہیں مگر کسی بھی پیر سے، کسی بھی اپنے استاد سے، کسی مرشد سے، کسی نیک بندے سے اجازت نہیں لیتے ہیں۔ دیکھیں اجازت جب آپ لیتے ہیں تو اجازت لینے کے بعد کوئی وظیفہ یا عمل کریں گے تو اس کا آپ کو بھرپور فائدہ ہوگا۔ ٹاپک ہمارا رجال الغیب تھا مگر میں کچھ چیزیں آپ کو بتانا چاہ رہا تھا ان ٹاپکس پہ کہ وظائف میں کامیابی کے کون کون سے طریقے ہوتے ہیں، ان پہ میں الگ سے ویڈیو بناؤں گا جس میں آپ کو سارے 1 بائی 1 ٹاپک جو ہیں 1 بائی 1 ساری چیزیں بتاؤں گا۔ عملیات تعویذات سے ہر انسان کا تقریباً 100 میں سے 70% لوگ جو ہیں ان کا کبھی نہ کبھی واسطہ پڑتا رہتا ہے۔ آپ کسی نہ کسی معاملے میں وظیفہ یا عمل ضرور کرتے رہے ہوں گے، تو اگر یہ نالج آپ کے پاس ہوتا ہے، اگر آپ کے معلومات آپ کے پاس ہوتی ہے، رجال الغیب کی معلومات ہوتی ہے، اس کے علاوہ بھی آپ نے مکمل توجہ یکسوئی سے عمل کر لیتے ہیں تو آپ کو عمل میں کامیابی ہوگی۔ پیارے بہن بھائیوں، عمل یا وظیفہ کرنے سے پہلے لوگ جو ہے صدقہ نہیں کرتے، لازمی سے آپ کو صدقہ خیرات کرنی چاہیے، اس کے بعد وظیفہ یا عمل کرنا چاہیے۔ عمل یا وظیفہ کرنے سے پہلے آپ نے نوافل پڑھنے ہوتے ہیں، توبہ کے بھی، حاجت کے بھی، اور دعا مانگ کے عمل آپ نے شروع کرنا ہوتا ہے، اس بات کو بھی ذہن میں رکھیں۔ بعض لوگ ناپاکی پاکی کا خیال نہیں رکھتے، جہاں بیٹھ کے آپ عمل کر رہے ہوتے ہیں اس جگہ کو آپ اچھی طرح چیک کریں کہ وہ جگہ پاک ہے یا ناپاک ہے۔ اگر وہ جگہ ناپاک ہوتی ہے تو پھر دیکھیں ناپاک جگہ پر تو عمل کریں گے تو آپ کو عمل میں کامیابی نہیں ہوگی۔ یہ چند ایک میں نے ٹپس آپ کو بتائی ہیں مین۔ مزید اس پہ اگر آپ چاہیں کہ میں ویڈیو بنا دوں تو آپ نے نیچے کمنٹ لازمی کرنا ہے جس میں آپ کو ساری ایک ایک چیزیں سمجھاؤں گا، بتاؤں گا، کیونکہ میں عملیات تعویذات آن لائن سکھاتا بھی ہوں، سمجھاتا بھی ہوں۔ اگر آپ میں سے کوئی شخص آن لائن عملیات سیکھنا چاہتا ہے، آن لائن اتھینٹک عملیات سیکھنا چاہتا ہے تو تقریباً 2 سے 3 منتھ کا کورس بھی ہوتا ہے، آپ مجھ سے رابطہ کر کے واٹس ایپ پہ آن لائن عملیات تعویذات سیکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ کو اجازت نامہ دیا جاتا ہے، اس کے بعد پراپر آپ کو عملیات جو ہیں وہ کروائے جاتے ہیں، ایک فارم ہوتا ہے جس کو آپ نے فل کرنا ہوتا ہے۔ یہاں پہ جو چیزیں بتانی تھی، سمجھانی تھی، میں نے آپ کو رجال الغیب کے حوالے سے بتا دی ہیں۔ سامنے آپ کے نقشہ آ رہا ہے، اس کا آپ سکرین شاٹ لے سکتے ہیں۔ چاند کی تاریخوں کا آپ نے تعین کرنا ہے اور اس کے بعد آپ نے عمل یا وظیفہ کرنا ہے۔ جب آپ اس طریقے سے عمل یا وظیفہ کریں گے تو آپ کو عملیات یا وظائف میں کامیابی حاصل ہوگی۔ پیارے بہن بھائیوں، آپ سے اس امید سے اجازت چاہوں گا کہ آپ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیں، ساتھ گھنٹی کے نشان کو لازمی دبا دیا کریں تاکہ جب بھی کوئی ویڈیو بناؤں اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو آپ کی نوٹیفیکیشن بار میں بر وقت مل جایا کرے۔ میرے واٹس ایپ نمبر پر، میری ای میل نمبر پر رابطہ کر کے آپ کسی بھی قسم کا کوئی مشورہ کر سکتے ہیں، کسی بھی کام کے لیے مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ میری پوری کوشش ہوتی ہے جو شخص بھی مجھ سے رابطہ کرے میں جتنا ہو سکے اس کی ہیلپ کروں۔ پیارے بہن بھائیوں، اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا، آپ کا اتنا میں نے زیادہ ٹائم لیا۔ آپ جس بندے نے بھی آخر تک ویڈیو دیکھی ہے اس کا بہت بہت شکریہ۔ امید ہے
कोई ना कोई बात आपको ज़रूर समझ आई होगी और कुछ ना कुछ आपको ज़रूर फ़ायदा हुआ होगा। इसी के साथ आप तमाम से इजाज़त चाहूँगा। लास्ट में जाते हुए वही रिक्वेस्ट कि प्यारे बहन भाइयों, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दें, साथ घंटे के निशान को दबा दें। इसी के साथ आप तमाम से इजाज़त चाहूँगा। दुआओं में याद रखिए।